سرگودا میں کسی بھی ایریا میں پراپرٹی کی خرید و فروخت کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور فیس بک پیج کو لائک کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں. اور مزید معلومات کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں. شکریہ.